امام اسلام جس نے امام سجاد نے سنبھال کر بولن لگے ہیں سین سکینہ دیکھ کے آدی بابا کتے جا رہے ہو ہم آدی سکینہ میں لمبے سفر دے جا رہے ہیں اللہ تعالی نے سلا کر میں لمبے سفر دے جا رہے ہیں اللہ مولا تو جو میرے پاس ہے کتنا بے شک Thank you.
ਮੇਰੇ
Yeah.
चलो खड़े बैठे जल्दी जल्दी बैठे जहां जहां खड़े वहीं बैठे बाबा से बोला तस्सलावा सरकारी अलामा अमजद अली आपके साथ बारे दीगर सलावा حال من مبيس يومي صنوع